मुग़ल शहंशाह औरंगज़ेब ने मंदिर क्यों तोड़वाए? दिलचस्प बात तो ये है कि मंदिरों की जितनी बड़ी तादाद को औरंगज़ेब के दौर में ग्रांट दी जाती थी, इतनी बड़ी तादाद में मंदिरों को अकबर के दौर में भी ग्रांट नहीं दी जाती थी। भारत में इन दिनों सख्त गिर हिंदू कौम परस्त मुग़ल दौर में तामीर की जाने वाली मस्जिदों और शोहरा आफाक यादगारों पर अपना दावा पेश करने में मसरूफ़ अमल हैं। इनका दावा है कि मुग़ल हुक्मरानों बिलखुसूस छठे फरवा औरंगज़ेब ने कई मस्जिदें मंदिर तोड़कर तामीर करवाई थी। जिन मस्जिदों पर दावा पेश किया गया है, इनकी फहरिस्त में बनारस, मौजूदा नाम वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद और मिथिला की शाही ईदगाह मस्जिद सर फहरिस्त है। भारत की शुमाली रियासत उत्तर प्रदेश के दो बड़े शहरों में वाक़ई इन मस्जिदों के मुकदमात अदालतों में ज़ेर समात हैं और अदालतें जिस सूरत का मुज़ाहरा कर रही हैं, इससे लगता है कि इनकी तकदीर का फ़ैसला मुस्तकबिल करीब में ही सुनाया जा सकता है। 6 दिसंबर 1992 को सख्त गिर हिंदू तंजीमों के हज़ारों कारकुनों ने इसी रियासत के शहर अयोध्या में वाक़ बाबरी मस्जिद को मुनहदम कर दिया था और फिर 2019 में भारतीय सुप्रीम कोर्ट के हिंदुओं के हक़ में फ़ैसले के बाद अब इस जगह पर एक बड़े राम मंदिर की तामीर का काम जारी है। यहाँ ये अमर काबिल ज़िक्र है कि द प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 की मौजूदगी के बावजूद भारत की अदालतें मसाजिद को तोड़ने के लिए दायर की जाने वाली अर्जियाँ समाअत के लिए कबूल कर रही है। कांग्रेस हुकूमत की जानिब से 1991 में मंजूर किए जाने वाले इस खसूसी कानून की रूह से भारत में 15 अगस्त 1947 को इबादतगाहें जिस शक्ल में थीं, इनकी वो शक्ल हसीयत बरकरार रहेगी। ताहम अयोध्या तनाज़े को इस कानून से मुस्तस्ना करार दिया गया था क्योंकि ये मामला तब अदालत में ज़ेरे समाअत था। औरंगज़ेब ने क्या वाकई मंदिर तो थे? जब ये सवाल मुग़लिया सल्तनत की तारीख़ के माहिरीन से पूछा गया तो इनका जवाब हाँ में था। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबा तारीख़ के प्रोफेसर और मुग़लों की तारीख़ के माहिर डॉक्टर सैयद अली नदीम रिजवी ने बताया, औरंगज़ेब ने बेशक मंदिर तोड़वाए मगर ऐसे इलाकों में जहाँ बगावत ज़ोरों पर थी। जब राठौड़ों ने बगावत की तो इनके मंदिर तोड़वाए, सस्तियों ने बगावत की तो इनके साथ भी ऐसा ही सलूक किया। जब जाटों ने बगावत की तो मिथिला और बनारस में चीज़ें मंदिर तोड़ी गईं। लेकिन जिन इलाकों में कोई बगावत नहीं थी और सुकून था, ऐसे इलाकों में ना सिर्फ मंदिरों को दी जाने वाली ग्रांट बरकरार रखी बल्कि इस फहरिस्त में मज़ीद मंदिर भी शामिल करवाए। दिलचस्प बात तो ये है कि मंदिरों की जितनी बड़ी तादाद को औरंगज़ेब के दौर में ग्रांट दी जाती थी, इतनी बड़ी तादाद में मंदिरों को अकबर के दौर में भी ग्रांट नहीं दी गई थी। नई दिल्ली में वाक़ मारूफ यूनिवर्सिटी जामिया मिलिया इस्लामिया के शोबा तारीख़ के प्रोफेसर रामेश्वर प्रसाद बाबूगुना ने कहा, आजकल कहा जाता है कि औरंगज़ेब ने मंदिर तोड़वाए। मान लिया ये सच है, लेकिन इसके भी ठोस शवाहिद मिलते हैं कि उन्होंने कई मंदिरों को ज़मीन फराहम की। उन्होंने बनारस के जंगमबाड़ी में एक मंदिर को 178 एकड़ में ज़मीन अतिया की। एक मरतबा औरंगज़ेब फरमान जारी करते हैं कि नए मंदिर बनाए गए तो तोड़े जाएंगे। मिथिला के मंदिर को इसी फरमान के तहत तोड़ा गया था, लेकिन इसी औरंगज़ेब ने कई मरतबा ऐसे भी फरमान जारी किए जो मंदिरों की ग्रांट और ज़मीन की फराहमी से मुतल्लिक थे। डॉक्टर सैयद अली नदीम रिजवी कहते हैं कि क़ुरून वुस्सा या अहद वुस्सा में और इससे पहले के अदवार में एक दस्तूर था कि जब कोई बादशाह किसी दूसरे बादशाह की सल्तनत पर कब्ज़ा करता था या जंग में इसे हराता था तो इसे हारने वाले बादशाह की इबादतगाहें तोड़वा कर अपना बनवाता था। ये दस्तूर हिंदुओं में भी था और मुसलमानों में भी। ये तुर्की, यूरोप, हिंदुस्तान और दूसरे इलाकों में भी था। यही वजह है कि औरंगज़ेब के वक्त के हिंदू तारीख़ दानों जैसे अश्वरदास नागर और भीमसेन सक्सेना ने मंदिर तोड़ने की कार्रवाइयों को ज़्यादा अहमियत दी, ना ही इस पर ववेला किया। रिचर्ड एम एटन ने भी अपनी किताब टेम्पल डिस्क्रिप्शन एंड मुस्लिम स्टेटस एंड मेडवल इंडिया में लिखा कि जो जहाँ जीता था या काबिज होता था वो वहाँ अपनी इबादतगाहें बनवाता था। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कर्नाटक के शोबा तारीख़ के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल मजीद ने गुफ्तगू में दावा किया कि औरंगज़ेब ने बनारस और मिथिला में मंदिर हिंदू राजपूतों की सिफारिश पर तोड़वाए थे। इसकी वजह यह है कि बनारस और मिथिला के राजपूत जो छत्री ज़ात के हिंदू थे, इन्हें ब्राह्मणों से बदला लेना था। इन मंदिरों के तोड़े जाने पर इस वक्त के किसी ने भी ववेला नहीं किया। इनकी फ़ौज में काफ़ी तादाद में हिंदू थे, वो तो मुखालफत भी कर सकते थे मगर नहीं की। औरंगज़ेब के अलावा किसी दूसरे मुग़ल शहंशाह के दौर में मंदिर तोड़े जाने के कोई शवाहद नहीं।
ڈاکٹر عبد المجید کہتے ہیں کہ عبادت گاہیں صرف مغلوں کے دور میں نہیں بلکہ ہر دور میں توڑی گئیں۔ جنوبی ہندوستان میں بدھسٹوں اور جینوں کی عبادت گاہوں کی بھرمار تھی، لیکن ان کو توڑا گیا یا ہندو مندروں میں تبدیل کیا گیا۔ اس کے بارے میں آج بدھسٹ بات کرتے ہیں، نہ جین مت کے پیروکار۔ ڈاکٹر عبد المجید کا کہنا ہے کہ عبادت گاہوں کو توڑنے اور جلانے کی حمایت میں بیانات ہندو شہنشاہوں کی کتابوں میں بھی ملتے ہیں۔ جنوبی ہندوستان میں ہندو چالوکیہ خاندان کے شہنشاہ سومیشورو سوم نے مناسلاسا نامی ایک کتاب لکھی ہے۔ اس میں وہ لکھتے ہیں کہ کسی علاقے کو فتح کرنے والے بادشاہ کو اس علاقے جس کو انہوں نے جیتا ہے کے شہنشاہ سے منسلک عمارتوں جیسے محلوں اور عبادت گاہوں کو جلا دینا چاہیے۔ دہلی یونیورسٹی کے شعبہ سیاست کے سابق پروفیسر اور کئی کتابوں کے مصنف ڈاکٹر شمس الاسلام نے بتایا کہ تاریخ کی مستند کتابوں میں درج ہے کہ کس طرح بدھستوں اور جینوں کی عبادت گاہیں توڑی گئیں۔ معروف ہندو راہب دانشور اور مصنف سوامی وویکانند نے لکھا ہے کہ جگناتھ مندر ایک پرانا بدھ مندر تھا، ہم نے اسے اور اس جیسے دوسرے مندروں کو واپس ہندو مندر بنا دیا، ہمیں ابھی اس طرح کے بہت سے کام کرنے ہوں گے۔ آریہ سماج کے بانی مہارشی دیانند سرسوتی نے شنکر آچاریہ کے گن گاتے ہوئے لکھا کہ 10 سال تک انہوں نے پورے ملک کا دورہ کیا، جین مت کی تردید کی اور ویدک ہندو مذہب کی وکالت کی۔ وہ تمام ٹوٹی ہوئی تصویریں جو آج کل زمین کی کھدائی کے دوران مل رہی ہیں، جینوں نے توڑے جانے کے خوف سے دفن کر دی تھی۔ پروفیسر رامیشور پرساد کہتے ہیں کہ اورنگزیب کے عہد میں جتنی بڑی تعداد میں ہندوؤں کو اعلیٰ منصبوں پر فائز کیا گیا تھا، اس کی نظیر باقی مغل شہنشاہوں کے دور میں نہیں ملتی۔ انہی کے دور میں پورے دکن کے صوبیدار ایک ہندو راجپوت مرزا راجہ جے سنگھ تھے۔ یہ وہی شخص ہیں جنہوں نے 1665 میں شیواجی کو ہرایا۔ ڈاکٹر سید علی ندیم رضوی کہتے ہیں کہ اورنگزیب کے عہد میں جو لوگ بڑے عہدوں پر فائز تھے وہ ہندو تھے یا راجپوت۔ اورنگزیب کے وزیر خزانہ ایک ہندو تھے جن کا نام راجہ رگھو ناتھ سنگھ تھا۔ گجرات اور دکن جیسے اہم صوبوں کا انتظام و انحصار بالترتیب جسونت سنگھ اور مرزا راجہ جے سنگھ کے حوالے تھا۔ در حقیقت یہ جو بادشاہ ہوا کرتے تھے، چاہے وہ چندر گپت موریہ ہوں یا مغلوں کے اکبر اور اورنگزیب، ان کے لیے نہ کوئی رشتہ دار ہوتا تھا، نہ ان کا کوئی مذہب ہوتا تھا۔ اپنی سلطنت کی توسیع اور مضبوطی ان کا مقصد ہوتا تھا۔ جب اورنگزیب نے بیجاپور اور گولکنڈہ کی شاہی سلطنتوں کے خلاف جنگ کی تو شیعوں کے خلاف بیانات دیے، وہ بھی باوجود اس کے کہ ان کی ماں ممتاز محل ایک شیعہ خاتون تھی۔ جب ہندوؤں اور راجپوتوں کے خلاف جنگیں ہوئیں تو ان کے خلاف بیانات دیے۔ ڈاکٹر عبد المجید کا دعویٰ ہے کہ اورنگزیب کی حکومت میں ہندو منصبداروں یا عہدیداروں کا تناسب 33% سے زیادہ تھا، تاہم ان کا ساتھ ہی کہنا تھا کہ ماضی کے حکمران یا شہنشاہ بھی صلاحیت کی بنیاد پر ہی ملازمت دیتے تھے، وہ اس معاملے میں مذہبی تعلق نہیں دیکھتے تھے۔ راجہ مان سنگھ کے پاس صلاحیت تھی تو اکبر نے انہیں اپنے دربار میں ملازمت پر رکھا۔ پروفیسر رامیشور نے ایک واقعے کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اورنگزیب کی فوج نے مراٹھا سلطنت کے بانی شیواجی کے بیٹے سماجی کو قتل کرنے کے بعد ان کے کم لڑکے ساہو جی کو مغل دربار میں لا کر انہیں ایک ہندو راجکمار کی طرح پالا پوسا۔ شہنشاہ اورنگزیب نے فرمان جاری کیا، اس بچے کو ایسے ہی پرورش کی جائے جیسے ایک ہندو راجکمار کی جاتی ہے۔ اس فرمان کے عین مطابق ساہو جی کو مغل دربار میں ایک ہندو راجکمار کی طرح تعلیم دی گئی اور ہر ایک سہولت فراہم کی گئی۔ بعد میں یہی ساہو جی اپنے دادا کی مراٹھا سلطنت کا شہنشاہ بنا۔ پرویز اشرفی اپنی کتاب اورنگزیب عالمگیر میں لکھتے ہیں کہ اورنگزیب کا دور اقتدار تقریباً 50 سال رہا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ مذہبی نقطہ نظر سے وہ پکے مسلمان تھے، لیکن اس کے ساتھ وہ ایک حکمران بھی تھے۔ اورنگزیب ایک دور اندیش بادشاہ تھے۔ وہ اچھی طرح سمجھتے تھے کہ ملک کا اکثریتی طبقہ اپنے مذہب کا سختی سے عامل ہے، تلوار کے زور سے ان کو اسلام کا پیروکار نہیں بنایا جا سکتا۔ اگر وہ اکثریتی طبقہ کو نقصان پہنچاتے تو ایک وسیع سلطنت کے مالک کبھی بھی نہ بنتے۔ پروفیسر رامیشور پرساد کہتے ہیں کہ وہ اس بات کو بالکل نہیں مانتے کہ مغل حکمران
ہندوؤں اور دیگر مذاہب کے پیروکاروں کے بارے میں متعصب تھے۔ شہنشاہوں اور سلطانوں کی پالیسیاں بہت پیچیدہ ہوتی تھیں۔ اس پیچیدگی کے سبب کبھی لگتا تھا کہ وہ برداشت کرنے والے ہیں تو کبھی لگتا تھا کہ وہ انٹالرنٹ ہیں۔ ان کے لیے سب سے بڑی ترجیح اقتدار کی بقا تھی۔ شہنشاہ اکبر اپنے عہدوں کے آغاز میں کافی انٹالرنٹ نظر آئے۔ جب اکبر نے چتوڑ کے قلعے کو فتح کیا تو فتح نامہ جاری کر کے کہا کہ یہ کفر پر اسلام کی فتح ہے۔ اس وقت اکبر کی عمر بمشکل 25 سال تھی۔ پھر اکبر ارتقاء کے مختلف مراحل سے گزرے، عبادت خانہ اور صلح کل کی پالیسیاں آئیں۔ 1570 کے بعد کا اکبر انتہائی ٹالرنٹ نظر آتے ہیں۔ وہ ہر مذہب کی آرتھوڈوکسی پر سوال اٹھاتے ہیں۔ یہی اکبر متھرا وندرون کے علاقے میں کئی مندروں کو زمین فراہم کرتے ہیں۔ کئی مندر اپنے دست راست اور سپہ سالار راجہ مان سنگھ کی نگرانی میں تعمیر کرواتے ہیں۔ پروفیسر رامیشور کا کہنا ہے کہ مغلوں کی ہندوستان کو دارالاسلام بنانے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ ان کی اگر کسی چیز میں دلچسپی تھی تو یہ تھی کہ ان کی سلطنت بنی رہے۔ اس کو بنائے رکھنے کے لیے وہ تمام مذاہب کے لوگوں سے تعاون چاہتے تھے، لیکن جب کسی نے بغاوت کی تو انہوں نے اسے نہیں بخشا۔ یہاں تک کہ جب ہمایوں ہندوستان چھوڑ کر بھاگ گئے تو انہوں نے اپنے نوزائیدہ بچے کو امر کوٹ کے راجہ کے حوالے کیا تھا۔ وہ اس بچے کے کئی ماہ تک پرورش کرتے ہیں۔ ڈاکٹر رضوی کہتے ہیں کہ آج کہا جاتا ہے کہ مغل باہر سے آئے تھے، لیکن کوئی یہ نہیں سمجھتا کہ جس وقت انہوں نے یہاں حکومت چلائی تب فارن یا پردیسی کا کوئی تصور ہی نہیں تھا۔ فارن کا تصور تب ہوتا ہے جب قوم کا تصور پہلے سے موجود ہو، لہٰذا نہ کوئی باہر کا تھا نہ کوئی اندر کا۔ اس لیے اگر رانا سنگرام سنگھ بابر کو ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے خط لکھ رہے تھے تو وہ کسی پردیسی کو نہیں بلکہ ایک طاقت کو بلا رہے تھے۔ سنگرام سنگھ اور بابر کا مقابلہ کرنے والوں میں حسن خان میواتی اور ابراہیم لودھی کے فرزند محمود لودھی شامل تھے۔ بابر نامہ میں دونوں کو کفار کہہ کر مخاطب کیا گیا ہے۔